وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اما درسي بالکل نہ پڑھو اللہ جي گھر ۾ چڳي نہ ڪيو ڏاڍيا درسي پڙهو نبي جا عاشق ڏاڍيا درسي پڙهو اوهان کي خبر آهي ته هر مولوي درود جي لاءِ عنايت کي پڙهندو آهي ڏاڍيا درسي پڙهو اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد پتا ہے خدایا دم بدم تیرا سبحان اللہ جو آواز ڈاڑے سنا خان پتا ہے خدایا دم بدم تیرا زمین و آسمان تیرے ہیں موجود و عدم تیرا جو تیرا کھا کر تیرا شکوا کرے یا رب تعجب ہے کہ اس پر بھی رہے لطف و کرم تیرا گرتے ہیں ہم سجدوں میں اپنے ہی حسرتوں کی خاطر گرتے ہیں ہم سجدوں میں اپنے ہی حسرتوں کی خاطر اگر گرتے عشق خدا میں تو کوئی حسرت ادھوری نہ رہتی تجھ پہ صدقہ تجھ پہ صدقہ اور تیرے محبوب کے قربان رہے تجھ پہ صدقہ اور تیرے محبوب پہ قربان رہے الہی جب تک کہ میری جسم میں میری جان رہے میں رہوں یا نہ رہوں لیکن یہ ہے دعا دل کی میں رہوں یا نہ رہوں لیکن یہ دعا دل کی دین محمد رہے اور عزت قرآن رہے تمنا تمنا دل کی ہے کہ اس دنیا میں کوئی کام کر جاؤں تمنا دل کی ہے کہ اس دنیا میں کوئی کام کر جاؤں اگر کچھ ہو سکے تو خدمت اسلام کر جاؤں جس کام کے لیے آئے وہ کام نہ جائے جس کام کے لیے آئے وہ کام نہ جائے سر جائے تو جائے مگر اسلام نہ جائے الحمدللہ مجھے محترم دوستو عزیزو بزرگو بھائرو ماں تمہاں جے ساموں اللہ رب العزت جے بارے کلام ماں حکایت تلاوت کئی آہے
अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को दुआ है मुके हक ऐं सच्चन जी तौफीक बख्शे बुधण ऐं बुधण खां बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तरफ़ां खे अमल करण जी तौफीक बख्शे जीअं त मुंहिंजा मोहतरम दोस्तो अव्हां जे साम्हूं सिर्फ़ क़ुरान बयान करण आयो आहियां मौजा मोहतरम दोस्तो प्रोग्राम आहे त मुंहिंजा मोहतरम दोस्तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क़ुरान मजीद के नाज़िल फरमायो।